बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अवैस मिस्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। नाज़रीन, यकीनन आप में से बहुत से दोस्तों ने तुर्की की एक लाजवाब तारीखी सीरीज़ जो कि एक मशहूर तारीखी हीरो पर बनाई गई है वो देख रहे होंगे, और फिर इसमें दिखाए जाने वाले तारीखी वाक़यात ने ज़रूर आप सबको भी मुतासिर किया होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज़ के बारे में, जिसने वाकई देखने वालों को अपना गर्विदा बना लिया। अगर कहा जाए कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के पहले सीज़न ने ही बेपनाह कामयाबियां हासिल की हैं और इस कदर तारीखी सीरीज़ की भीड़ होने के बावजूद एक मुनफरिद मुकाम बनाया है, तो ये बात गलत नहीं होगी। और इसकी एक वजह ये भी कही जा सकती है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने माजी के उस दौर में ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया था जो आज के जदीद दौर में पूरी दुनिया के मुस्लिम ममालिक मिलकर भी अंजाम नहीं दे सके। जी हाँ, ये तारीखी कारनामा था यरूशलेम को फतह करने का। लेकिन ये तारीखी फतह इस कदर आसान भी बिल्कुल नहीं थी, बल्कि इस हवाले से तारीख पर नज़र दौड़ाई जाए तो मालूम होता है कि बेपनाह कुर्बानियों के बाद ही ये सब कुछ मुमकिन हो पाया था। लेकिन जब बात सलाहुद्दीन अय्यूबी की होती है तो इन्हीं के साथ तारीख के एक और बड़े नाम सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी का जिक्र भी साथ ज़रूर सुनने को मिलता है। और जब बात होती है सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की, तो फिर उनकी ज़िंदगी का एक वाक़या, एक ख्वाब ही कई बादशाहों और सुल्तानों की ज़िंदगियों पर भारी है। और बिल्कुल उसी ख्वाब के बारे में सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज़ के पहले सीज़न में भी बताया गया, जिसके तारीखी हक़ाइक़ हम भी आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। नाज़रीन, सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी एक आबिद शब बेदार थे। वो एक अजीम उल शान सल्तनत का फरमा रवां होने के बावजूद ऐसे मर्द दरवेश थे जिनकी रातें मुसल्ले पर गुजरती थीं और दिन मैदान जहाद में। वो अज़मत व किरदार का एक अजीम पैकर थे जिन्होंने अपनी नोके शमशीर से तारीख़ इस्लाम का एक रोशन बाब लिखा। सुल्तान नूरुद्दीन रात का बेशतर हिस्सा इबादत व मुनाजात में गुजारा करते। उनका मामूल था कि नमाज इशा के बाद बकसरत नवाफिल पढ़ते और फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत के साथ दरूद भेजकर थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर भी लेट जाते। चंद सातों के बाद फिर नमाज तहज्जुद के लिए उठ खड़े होते और सुबह तक निहायत खुशू व खुजू के साथ इबादत में मशगूल रहते। एक शब वो जिक्र व ज़िकार और वज़ाइफ से फारिग होकर बिस्तर पर लेटे तो ख्वाब में 3 मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्हें ज़ियारत नसीब हुई। बाज़ रवायतों में बताया जाता है कि सुल्तान ने मतवातर 3 रात हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा, जिस दौरान हर मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 आदमियों की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि नूरुद्दीन, ये आदमी मुझे सता रहे हैं, उनके शर का इस्तेसाल कर। नूरुद्दीन ये ख्वाब देखकर सख्त मुस्तरब हुए, बार बार इस्तग़फ़ार पढ़ते और रो रो कर कहते कि मेरे आका व मौला को मेरे जीते जी कोई सताए ये नहीं हो सकता। मेरी जान, माल, आल, औलाद सब आका करीम पर कुर्बान हो। खुदा इस दिन के लिए नूरुद्दीन को जिंदा ही ना रखे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलाम को याद फरमाएं और वो दमिश्क में आराम से बैठा रहे। सुल्तान नूरुद्दीन हर गुजरते हुए लम्हे बेचैन होते गए और उन्हें यकीन हो गया कि मदीना मुनव्वरा में ज़रूर कोई ऐसा नामाकूल वाक़या हुआ है या हो रहा है जिसकी तरफ मुझे इशारा दिया गया है और जिससे सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अक़दस को तकलीफ पहुंची है। बस इसी बेचैनी की बदौलत उन्होंने वक्त को ज़ाया करना मुनासिब न समझा और कई सिपाहियों को तैयार किया और अपने साथ लिया और बहुत सा खजाना घोड़ों पर लदवा कर मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। अहले दमिश्क भी सुल्तान के यकायक आज़म सफ़र होने से बहुत हैरान हुए थे, लेकिन किसी को असल हकीकत के बारे में इल्म नहीं था। दमिश्क से मदीना मुनव्वरा पहुंचने में आम तौर पर 20 से 25 दिन लगा करते थे, लेकिन सुल्तान ने यह फासला निहायत बर्क रफ्तारी के साथ तय किया और 16वें दिन ही मदीना मुनव्वरा जा पहुंचे। अहले मदीना उनकी अचानक आमद पर हैरान जरूर हुए। सुल्तान ने आते ही शहर में आने जाने के तमाम दरवाजे बंद करवा दिए, फिर मनादी करा दी कि आज तमाम अहले मदीना उनके साथ खाना खाएं। तमाम अहले मदीना ने निहायत खुशदिली के साथ सुल्तान की ये दावत कबूल फरमाई। इस तरह मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग सुल्तान की नज़र से एक एक करके गुजरते गए।
لیکن ان میں وہ آدمی نہیں تھے جن کی شکلیں انہیں خواب میں دکھائی گئی تھی۔ سلطان نے اکابر شہر سے پوچھا کہ کوئی ایسا شخص تو باقی نہیں رہا جو کسی وجہ سے دعوت میں شریک نہ ہو سکا ہو۔ انہوں نے عرض کی کہ اہل مدینہ میں تو کوئی ایسا شخص باقی نہیں رہا جو دعوت میں شریک نہ ہوا ہو، البتہ دو خدا رسیدہ مغربی زائر جو مدت سے یہاں مقیم ہیں وہ نہیں آئے۔ یہ دونوں بزرگ ہستیاں ہیں جو عبادات میں ہی مشغول رہتے ہیں، اگر کچھ وقت بچتا بھی ہے تو جنت البقیع میں لوگوں کو پانی پلاتے ہیں، اس کی سوا وہ کسی سے ملتے ملاتے نہیں۔ سلطان نے حکم دیا کہ ان دونوں کو بھی یہاں ضرور لایا جائے۔ جب وہ دونوں سلطان کے سامنے حاضر کیے گئے تو سلطان نے ایک ہی نظر میں انہیں پہچان لیا کہ یہی وہ دو آدمی ہیں جن کی طرف انہیں خواب میں اشارہ دیا گیا تھا۔ انہیں دیکھ کر سلطان کا خون کھول اٹھا، لیکن بہرحال وہاں کھڑے عالم کو تحقیق کرتے ہوئے اصل حقیقت کو بے نقاب تو کرنا ہی تھا، کیونکہ ان کا لباس زہدانہ اور شکل و صورت مومنوں کی سی تھی۔ سلطان نے ان دونوں سے پوچھا کہ تم دونوں کہاں رہتے ہو؟ انہوں نے بتایا کہ روضہ اقدس کے قریب ایک مکان کرائے پر لے رکھا ہے اور اسی میں ہر وقت ذکر الہی میں مشغول رہتے ہیں۔ سلطان نے انہیں وہیں اپنے آدمیوں کی نگرانی میں چھوڑا اور خود اکابر شہر کے ہمراہ اس مکان میں جا پہنچے۔ یہ ایک چھوٹا سا مکان تھا جس میں نہایت مختصر سامان مکینوں کی زاہدانہ زندگی کی شہادت تو دے رہا تھا۔ اہل شہر ان دونوں کی تعریف میں رطب اللسان تھے اور بظاہر کوئی چیز قابل اعتراض نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن سلطان کا دل تھا کہ مطمئن ہی نہیں ہو رہا تھا۔ انہوں نے مکان کا فرش ٹھونک بجا کر دیکھنا شروع کیا۔ یکا یک سلطان کو ایک چٹائی کے نیچے فرش ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ چٹائی ہٹا کر دیکھا تو وہاں ایک چوڑا پتھر جو فرش نما ہی محسوس ہوتا تھا موجود تھا، لیکن جیسے ہی اسے اس کی جگہ سے سرکایا گیا تو ایک خوفناک انکشاف ہوا۔ یہ ایک سرنگ تھی جو روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاتی تھی۔ سلطان سارا معاملہ آنن فانن سمجھ گئے اور بے اختیار ان کے منہ سے صدقے اللہ اور صدقے رسول اللہ اور صدقے رسول النبی الکریم نکلا۔ سادہ مزاج اہل مدینہ بھی ان بھیڑیا نما بھیڑیوں کی یہ حرکت دیکھ کر ششدر رہ گئے۔ سلطان اب قہر و جلال کے مجسم تصویر بن گئے اور انہوں نے دونوں ملعونوں کو زنجیروں میں باندھ کر اپنے سامنے لانے کا حکم دیا۔ جب وہ سلطان کے سامنے پیش کیے گئے تو سلطان نے ان سے نہایت غضبناک لہجے میں مخاطب ہو کر پوچھا کہ سچ سچ بتاؤ تم کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ دونوں ملعونوں نے نہایت بے شرمی اور ڈھٹائی سے جواب دیا کہ اے بادشاہ، ہم نصرانی ہیں۔ خیر، بعض روایتوں میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ وہ دونوں یہودی تھے، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم اپنی قوم کی طرف سے نعوذ باللہ تمہارے پیغمبر کی لاش چرانے پر مامور ہوئے ہیں، اور ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی کار ثواب نہیں ہے، لیکن افسوس کہ اس وقت جب ہمارا کام بہت تھوڑا باقی رہ گیا تھا تم نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ ایک روایت میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ یہ سرنگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے جسد مبارک تک جا پہنچی تھی، یہاں تک کہ ان کا ایک پاؤں مبارک ننگا بھی ہو گیا تھا۔ سلطان کا پیمانہ اب لبریز ہو چکا تھا۔ انہوں نے تلوار کھینچ کر دونوں بختوں کی وہیں پر گردنیں اڑا کر رکھ دی اور ان کی لاشیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں ڈلوا دی۔ یہ کام انجام دے کر سلطان پر رقت طاری ہو گئی اور شدت گریہ سے وہ ہچکیاں لے لے کر روتے رہے۔ وہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں روتے ہوئے گھومتے اور کہتے کہ زہ نصیب کہ اس خدمت کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلام کا انتخاب فرمایا۔ جب ذرا قرار آیا تو سلطان نے حکم دیا کہ روضہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک گہری خندق کھودی جائے اور اس سے پگھلے ہوئے سیسے سے پاٹ دیا جائے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل میں روضہ اطہر کے چاروں اطراف اتنی گہری خندق کھودی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں سیسا بھر دیا گیا تاکہ زمانے کی دسترس سے ہر طرح محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روضہ اقدس کے گرد آج تک موجود ہے اور انشاءاللہ ابد تک قائم رہے گی۔ آج بھی اہل اسلام سلطان نور الدین کا نام نہایت محبت اور احترام سے لیتے ہیں اور ان کا شمار ان نفوس قدسی میں کرتے ہیں جن پر سید البشر نے خود اعتماد کا اظہار فرمایا اور ان کا محب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کی تصدیق فرمائی۔ ناظرین، سلطان نور الدین زنگی کی زندگی کے اس مشہور واقعے کو صلاح الدین ایوبی سیریز میں بھی پیش کرنے کی کوشش کی گئی۔
ناظرین، ایوبی سیریز اور اس میں دکھائے جانے والے تاریخی واقعے کے بارے میں آپ بھی اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ تاریخی واقعہ کیسا لگا تھا۔ اپنی رائے بتانے کے ساتھ ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اور اسی کے ساتھ ہمیں دے اجازت، اللہ نگہبان۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے soshon.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔